हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। लो जी, ये आर्डर जो हमने बिल पास करवाया है ना, फेडरल गवर्नमेंट के जो रिटायर्ड मुलाजमीन है, ये बिल ये पास हो गया। ये उसका अंग्रेज़ी का है, ये उर्दू का है। ये इसके ऊपर अब सिर्फ आसिफ अली जरदारी ने जो है ना वो दस्तखत करने हैं, और गवर्नमेंट ने भी कहा है हमारा इसके ऊपर कोई इतराज़ नहीं है। तो ये बिल की ये कापी है, किसी को नज़र आ रहा है तो वो बेशक वो नोट कर ले। ठीक है। ये तो ये हो गया है रिटायर्ड मुलाजमीन का। हमें बहुत मुबारकबादें मिल रही हैं और हमने हिम्मत की है, और मुझे ज़्यादा मुबारकबादें मिल रही हैं कि और कोई वकील पेश नहीं हुआ। लाहौर के 8 वकीलों में से सिर्फ मैं दो दफ़ा बल्कि एक दफ़ा भी कंटेनर लगे हुए थे। ये तो मैं गया हूँ, मैं पेश हुआ हूँ, और केस हमारे हक़ में अल्हम्दुलिल्लाह हुआ है। जो लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया हमारे केस में, रिटायर्ड मुलाजमीन पाकिस्तान के सारे इसमें शामिल हैं। जिनको पेंशन मिलती है वो शामिल है, चाहे वो फौज है या आम लोग हैं, या 1 ग्रेड से लेके 22 ग्रेड तक। सब लोग, आप सब लोग मेरे टेलीफोन पे रब्ता कायम करें। जिन्होंने अप्लाई नहीं किया उनको कह रहा हूँ, वो चाहे सूबाई हैं पंजाब के और फेडरल हैं पूरे पाकिस्तान के, वो रब्ता कायम करें। उनको हम गाइडलाइन देंगे ताकि वो इससे महरूम ना हो जाए। ठीक है। और वो बहुत ज़रूरी है। वो वीडियो में मेरा फ़ोन नंबर भी आपको नज़र आएगा, 03004725 और आप देखें ये वीडियो। अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? खुश है? आज है 4 दिसंबर। गर्मी कोई नहीं, गर्मी सर्दी गर्मी देखें मौसम देखें कैसे है, वैसे ही मौसम है सर कोई सर्दी नहीं आई मेरे ख्याल है पूरे दिसंबर च नहीं आनी। जेड़े वो चिल्ले का होता था, सर्दियों का चिल्ला होता था जी, जाड़ा जाड़ा उसे कहते थे, वो नहीं आया, कुछ नहीं आया। कदों आन गए सर जी? एक से गर्मी नहीं आ रही, सर्दी, एक सर्दी नहीं आ रही, तो दूसरा इमरान दी रोना पिटना खत्म नहीं हो रहा। हुकूमत बड़ी परेशान है कि यार इहदे नाल असीं गल की करिए। और आपको एक बात बताऊं, आप खुद हैरान होंगे कि ये पीटीआई क्या चाहती है। अभी इलेक्शन हुए 8 महीने पहले, अब ये क्या चाहती है? 8 महीने से पहले आपने 9 मई किया, 9 मई की तहकीकात हो रही हैं, अभी आर्मी का फैसला नहीं आया, सारा कुछ नहीं आया, और ये रोज़ाना की बुनियाद पे तमाशे। परसों इमरान खान की तरफ से जेल से ठंडा ठंडा बयान आया था कि जनाब ठीक है, असम्बली में आवाज़ उठाओ, और ये वो। इसका कोई दीन ईमान भी तो नहीं है ना। आज जी फौज बड़ा अच्छा मेरे नाल हुकूमत ताउन कर रही है, आज जी बड़ी गद्दारी कर रही है, आज ये तो कल वो। बस इसने समझ नहीं आ रही, इसको किसी को भी समझ नहीं आ रही कि यार एक की चांदा की है। अब वो चाहते हैं कि हम इमरान खान को छुड़ाना चाहते हैं। और भाई उधर 250 मुकदमात ने रोज़ उधर मुकदमात बन रहे हैं, और वो उसकी गर्दन में से सरिया निकलने की बजाय एक सरिया रोज़ नवा आ जाता है। वो कहता है मैं आग लगा दूंगा, मैं ये करूंगा वो। आप ताज़ा बयान क्या आया है कि जनाब हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाएंगे, अक़वाम मुत्तहिदा में जाएंगे, यानी कि जो थोड़ी बहुत कसर रह गई है ना वो आप पूरी करने के लिए वो बैनुल अक़वामी तौर पे जाएगा। और उन्होंने कहा जी हम शोहदा का बदला लेंगे। और अलीमा ने और बयान दिए, अली गोहर को वो सारे गालियां निकाल रहे हैं कि तू केड़ा ठंडा मीठा बयान दिया है। ए ठंडे मिठे बयान जड़े ना सानू काबिल कबूल नहीं है। ठीक है। तो ये सर जी ये सूरत हाल है। इसको अब समझ नहीं आती कि ये पीटीआई वालों के साथ क्या किया जाए, ये क्यों इतने उतावले हुए हैं। मेरा ख्याल है इसने जैसे पहले 126 दिन का धरना दिया था ना, क्या था, ऐसे 100-200 बंदे बैठे थे, मीडिया इसके साथ मिला हुआ था, ये एस्टेब्लिशमेंट मिली हुई थी। वो कहते थे, वो पुरानी तस्वीरें लगा के, ए देखो जी ठाठे मारता हुआ समुंदर, ना ठाठे था ना समुंदर था, यही होंदा सी, नशा करके देर नाल आंदा सी, एक तकरीर रोज़ कर जाता सी, यही उसनू आदत पई हुई है। ठीक है। तो ये सूरत हाल है। अब आप खुद ही बताएं कि अब इसका क्या इलाज किया जाए। आप ज़रा इसका इलाज तो तजवीज़ करें। इसका इलाज क्या है?
ایک تو علاج یہ ہے، میں جو تجویز دے رہا ہوں آپ بھی دینا، کہ میڈیا کے اوپر اس کی ڈسکشن بند کر دی جائے۔ ہم جب میڈیا دیکھتے ہیں، ابھی اسحاق ڈار صاحب لگا ہوا تھا کہ جناب عمران نے بڑی زیادتی کی ہے، اور سفیروں کو خطاب کر رہا تھا کہ اس کو منع کیا گیا، اس کو سنگ جانی ٹائم وہ دیا گیا، علاقہ دیا گیا کہ اتھے جاؤ خطاب کرو، جو مرضی کرو، لیکن یہ فتنے پہ آمادہ ہے نا، اس لیے یہ ان کی طرف ادھر آئے ہی نہیں۔ یہ کہتے ہیں نہیں ادھر اسی نہیں جانا، ادھر نہیں جانا بالکل۔ تو یہ سر جی اس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ علاج یہ ہے کہ ٹی وی پہ ڈسکشن بند کر دیں، پکا ٹی وی پہ ڈسکشن بند کر دیں بالکل عمران خان کے حوالے سے۔ تو ایک تو یہ کریں، دوسرا یہ ہے کہ ان کے جو پی ٹی آئی ہے نا، اس کے اوپر ہلکی سی یہ پابندی لگا دیں کہ ان کا کوئی بندہ ٹی وی ٹاک شوز میں نہ آئے، ٹھیک ہے۔ اب عمران خان نام پہ پابندی ہے، بانی عمران خان چل رہا ہے، بانی کہہ دو، مانی مینٹل۔ اس سر جی اس کا حل، اب حکومت روز 4 پریس کانفرنسیں کرتی ہے عمران خان کے خلاف، وہ ان کو ٹی وی والوں کو دکھانی پڑتی ہیں کہ عطا تارڑ آپ کے پاس روز آتا ہے، اسحاق ڈار آتا ہے، یہ سارے ہی آ جاتے ہیں، اور شام کو تو ہر چینل پہ ایک آدھا بندہ بیٹھا ہوتا ہے جڑا عمران خان میں ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں۔ سر جی یہ ورڈ ریکارڈ ہو گیا ہوگا، اتنا عمران خان کا نام لوگوں نے لیا ہے، اور یہ فتنہ ہے، یہ باز نہیں آئے گا۔ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، حکومت جو مرضی، حکومت نے نرمی کر کے دیکھ لی ہے نا، یہ باز نہیں آیا، ہون ذرا سختی کر کے بھی دیکھ لو سختی کر کے، اس کو ذرا عام قیدیوں والا سلوک کرو نا، عام قیدیوں والا، اور اس کو اسلام آباد سے شفٹ کرو۔ حکومت بھی تو کوئی بات نہیں نہ سن رہی لوگوں کی، سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس کو شفٹ کرو مچھ جیل میں، اور اس کو تاکہ پتہ چلے، یہ وہاں سے پھر کہے گا کہ مینو جڑا نہ کرو۔ ساری سہولتیں تو حکومت نے دی ہوئی ہیں۔ مجھے یہ بتائیں، عدالتیں بھی اتنی زیادتی کر رہی ہیں عدالتیں کہ کسی قیدی کے پاس ایکسرسائز مشین ہے تو عدالت نے اس کو دی ہوئی ہے، پھر حکومت کہتی ہے، عدالت نے کہا ہے جی اسی کی کریے۔ اچھا جی، آج وہ کیس لگا ہوا تھا کہ عامر فاروق چیف جسٹس کے پاس کہ تسی عمران خان نو میں تمہیں کیسی اجازت نہیں دینی، ایک جگہ تے دینی ہے، تسی سارا اسلام آباد ہی بند کرتا ہے۔ تو اس کے اوپر بھی گرمی کر رہے تھے، اس کے اوپر بھی کہ سانو تفصیلی رپورٹ دیو یہ کیا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور دوسرا شہباز شریف کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں، کہہ رہے ہیں کہ 6 مہینے میں 5 ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ سعودی عرب ہمارے محکمے سارے خرید رہا ہے، یہ آپ کو ہم بتا رہے ہیں۔ سعودی عرب پاکستان کے سارے بڑے بڑے محکمے خرید رہا ہے۔ آج بھی بتا رہے تھے کہ جو پی ٹی سی ایل ان کے پاس ہے نا، پی ٹی سی ایل، اس میں 3 ارب روپیہ روزانہ کماتے ہیں، 3 ارب روپیہ روز۔ یہ انٹرنیٹ کمپنیاں، یہ جیز، یہ کیش، فلانا، پی ٹی سی ایل، وہ سارے عربی کما رہے ہیں، عربی۔ اب اس کے اوپر آپ دیکھ لیں۔ پھر ابھی بتا رہے تھے جی سٹاک ایکسچینج پھر آسمانہ تے پہنچ گئی ہے، 1 لاکھ تے 6,000 تے چلی گئی ہے۔ اس کا فائدہ عوام کو کیا فائدہ ہے بتا دیں۔ مہنگائی کہیں کنٹرول ہوئی ہے دوستو؟ بتاؤ آپ کے علاقے میں کوئی چیز سستی ہوئی ہے تو بتا دو، ایک چیز بتا دو، کیا چیز سستی ہوئی ہے آپ کے علاقے میں؟ آپ کہیں گے نہیں، ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ تو پھر سانو سٹاک ایکسچینج دا کیوں سنا دے ہو؟ آپ عوام کے لیے کوئی چیزیں سستی کریں، غریبوں کے لیے کوئی چیز سستی کریں، کوئی بجلی سستی کریں، کوئی گیس سستی کریں۔ بجلی گیس کے اسی طریقے سے ریٹ آ رہے ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں جی سٹاک ایکسچینج جو ہے وہ آسمانوں پہ پہنچ گئی ہے۔ آپ 1 لاکھ نہیں 2 لاکھ پہ پہنچ جائے، جب تک عوام کو ریلیف نہیں نہ ملے گا عوام یہی کہتے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ جناب آج مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ 10 دنوں کے لیے، ہفتے کے لیے چائنا جا رہی ہیں دورے پہ، اور یہ پہلی دفعہ ہے کہ ایک صوبائی جو وزیر اعلیٰ ہے اس کو بلایا گیا ہے چائنا، کیونکہ مریم نواز اتنے کام کر رہی ہیں تو انہوں نے کہا ہے کہ چینی حکومت کی دعوت پہ جا رہی ہیں، یہ چینی حکومت کی دعوت پہ جا رہی ہیں کہ آؤ جناب مریم نواز صاحبہ دے نال اسی کوئی معاہدے کریے اور سارا کچھ کریے، ٹھیک ہے جی۔ تو کل کے جناب
ویڈیو ایک لیک ہوئی ہے، امین گنڈاپوری جو گندی گالیاں دے رہا ہے ایک ایم این اے کو، ایم پی اے کو، اور پھر وہ عمران ریاض خان ہے جو سوشل میڈیا والا، اس کو بھی انتہائی گندی کہ وہ آپ کو ہم سنا ہی نہیں سکتے۔ ایک وزیر اعلیٰ اس طرح کی بات کر ہی نہیں سکتا، وزیر اعلیٰ کے عام بندہ بھی نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے؟ تو وہ ایک ویڈیو لیک ہوئی ہے، تو وہ گالم گلوچ کر رہا ہے، بہت گندی گندی گالیاں دے رہا ہے، وہ بھی آگے سے اس کو تانا دے رہا ہے کہ تو بندے مروا کے تو نس گیا ہے، تو فرار ہو گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ سر جی ان کے تماشے ختم نہیں ہوں گے، خدا کے لیے ملک کو آگے چلنے دو، آگے چلنے دو ملک کو، ٹھیک ہے؟ تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ پھر اگلی ویڈیو تو گل کریں گے۔ اللہ حافظ۔